नाजरीन कराम, आपने अक्सर सुना होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी नमाज के लिए अजान नहीं दी। वो कौन सी वजह थी कि जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने अजान नहीं दी? जानिए हकीकत के वाकई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने अजान नहीं दी। इस बात में कितनी सदाकत है। आज की इस वीडियो में हम आपको सारी बात तफसील से बताएंगे, लेकिन इससे पहले कुछ अहादीस अजान की फजीलत के बारे में समात फरमाइए। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुअज्जिन के गुनाह आजान पढ़ने वाले के गुनाह वहां तक माफ कर दिए जाते हैं जहां तक उसकी आवाज पहुंचती है। यानी अक्सर इतनी मुसाफत तक की जगह इसके गुनाहों से भर जाए, पूर्ण हो जाए, तो भी वो सब गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। जानदार और बेजान जो मुअज्जिन की आवाज़ सुनते हैं, वो सब क़यामत के दिन उसके लिए गवाही देंगे। मुअज्जिन की आवाज़ पर नमाज में आने वाले के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और एक नमाज से पिछली नमाज तक के दरमियानी औकात के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सुबहान अल्लाह। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अजान देने वाले की आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ तक उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। हर जानदार और बेजान जो उसकी आवाज़ को सुनते हैं उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। एक रिवायत में है कि हर जानदार और बेजान उसकी अजान का जवाब देते हैं। हज़रत अबू सासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुझसे फरमाया, जब तुम जंगलात में हुआ करो तो बुलंद आवाज़ से आज़ान दिया करो, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना, मुअज्जिन की आवाज़ जो दरख्त, मट्टी, ढेले, पत्थर, जिन और इंसान सुनते हैं, वो सब के सब क़यामत के दिन मुअज्जिन के लिए गवाही देंगे। हज़रत बर्रा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल आलमीन अगली सफ वालों पर रहमत भेजते हैं। फरिश्ते इनके लिए दुआए रहमत करते हैं और मुअज्जिन के इतने ही ज़्यादा गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं जितनी हद तक जहाँ तक वो अपनी आवाज़ बुलंद करे। जो जानदार और बेजान उसकी आज़ान को सुनते हैं, उसकी तस्दीक करते हैं और मुअज्जिन को इन तमाम नमाजियों के बराबर अजर मिलता है, सवाब मिलता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने 12 साल तक आज़ान दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। उसके लिए हर आज़ान के बदले में 60 नेकियां लिख दी जाती हैं और हर इकामत के बदले यानी हर तकबीर के बदले में 30 नेकियां लिख दी जाती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 शख्स ऐसे हैं कि जिनको क़यामत की सख्त घबराहट का खौफ नहीं होगा, ना उनको हिसाब किताब देना पड़ेगा। जब तक अल्लाह ताला हिसाब किताब से फारिग हो, वो मुश्क के टेलों पर तफरी करेंगे। एक वो शख्स जिसने अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए कुरान शरीफ पढ़ा और इस तरह इमामत की कि मुक्तदी इससे राज़ी रहे। दूसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों को नमाज की तरफ बुलाता हो यानी मुअज्जिन। और तीसरा वो शख्स जो अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने माताहतों से भी अच्छा मामला रखे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, शैतान जब नमाज के लिए आज़ान सुनता है तो मकाम रोहा तक दूर चला जाता है। हज़रत सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मकाम रोहा के बारे में पूछा तो इन्होंने फरमाया कि मकाम रोहा ये मदीना से 63 किलोमील दूर है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब नमाज के लिए अजान दी जाती है तो शैतान बाआवाज़ हवा खारिज करता हुआ पीठ फेर कर भाग जाता है ताकि अजान ना सुने। फिर जब अजान ख़त्म हो जाती है तो वापस आ जाता है।
جب اقامت کہی جاتی ہے تو وہ پھر بھاگ جاتا ہے اور اقامت پوری ہونے کے بعد پھر واپس آ جاتا ہے، تاکہ نمازی کے دل میں نماز پڑھنے والے کے دل میں وسوسہ ڈال سکے۔ چنانچہ نمازی سے کہتا ہے کہ یہ بات یاد کر اور یہ بات یاد کر، ایسی ایسی باتیں یاد دلاتا ہے جو باتیں نمازی کو نماز سے پہلے یاد نہ تھیں، یہاں تک کہ نمازی کو یہ بھی خیال نہیں رہتا کہ کتنی رکعتیں ہوئی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کا ثواب معلوم ہو جاتا اور انہیں اذان اور پہلی صف میں قرآن اندازی کے بغیر حاصل نہ ہوتی تو وہ ضرور قرآن اندازی کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اذان دی۔ جب اذان دے چکے تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یقین کے ساتھ ان جیسے کلمات کہتا ہے وہ جنت میں داخل ہوگا۔ سبحان اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اذان کہنے والے یعنی اذان پڑھنے والے ہم سے اجر و ثواب میں زیادہ ہوئے جا رہے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے کہ ہمیں بھی اذان دینے والی فضیلت مل جائے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم بھی وہی کلمات کہا کرو جو مؤذن کہتے ہیں، اور پھر جب تم اذان کا جواب دے چکے تو دعا مانگو، جو دعا مانگو گے وہ دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آیا واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی اذان نہیں دی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آئیے سماعت فرمائیے۔ واضح رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفس اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے، اس میں کسی چیز کا کوئی اختلاف نہیں، اس لیے کہ سنن ابی داؤد اور جامع ترمذی میں روایت ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت کے وقت، پیدائش کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان میں اذان دی تھی۔ باقی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینا ثابت ہے یا نہیں، اس بارے میں شروع سے اور ابتدا سے ائمہ محدثین میں اختلاف جرح آ رہا ہے۔ ائمہ محدثین اس بارے میں دو رائے رکھتے ہیں۔ نمبر ایک، امام محی الدین النبوی اور علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کا موقف یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں دوران سفر نماز کے لیے ایک مرتبہ اذان دی تھی۔ ان حضرات کا استدلال و ماخذ جامع ترمذی میں حضرت یعلی بن مروہ الصفی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے۔ علامہ ابن حجر اسقلانی، علامہ زرقانی، امام دار قطنی اور اسی طرح کے امام سہیل رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ حضرات ترک مباشرۃ الاذان یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان کے ثابت نہ ہونے کے دلائل ہیں۔ ان حضرات کا کہنا ہے کہ ترک مباشرۃ الاذان کا مسئلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصائص میں سے ہے، آپ کی خصوصیات میں ہے، لہٰذا یہ اشکال، یہ بات ناممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کام کرنے کا حکم فرمایا ہو اور خود اس پر ایک بار بھی عمل کر کے نہ دکھایا ہو۔ بہرحال خلاصہ یہی ہے کہ نو مولود بچے کے کان میں اذان دینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قطعی طور پر ثابت ہے۔ باقی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینے کے بارے میں محدثین کے مابین اختلاف ہے۔ نیز امام المحدث الفقی مولانا محمد عبد الحلی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک رسالہ بنا میں ائمۃ المحدثین کے درمیان اختلاف ذکر کرنے کے بعد تحریر فرمایا کہ ابھی تک اس بارے میں کسی نے کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی، لہٰذا ہمیں بھی اس بارے میں توقفی اختیار کرنا چاہیے، یعنی خاموشی اختیار کرنی چاہیے ہے۔ نیز مولانا عبد الحی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس رسالے میں ترک مباشرۃ الاذان یعنی بنفس نفیس اذان نہ دینے کی چند وجوہات ذکر کی ہیں، جن میں زیادہ صحیح اور قوی وجہ یہ لکھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اذان نہ دینے میں در حقیقت خلفائے راشدین کے مشقت میں پڑھنے اور احکام شرعیہ میں خلل واقع ہونے کے اندیشے سے بچنا تھا۔ وہ اس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی کام شروع فرماتے تو پھر اس پر مواضعت اور مداومت اختیار فرماتے، جبکہ منصب رسالت اور احکام شرعیہ مثلاً کفار سے قتال، لوگوں کے درمیان فیصلے وغیرہ اس جیسی بڑی ذمہ داریاں انجام دینی تھیں جو اذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذان دیتے اور اس پر
مواظبت اختیار فرماتے تو اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں خلفائے راشدین کو بھی مواظبت کرنی پڑتی، جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل واقع ہونے کا اندیشہ تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اذان نہیں دی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین کرام، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تحقیقی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔